sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah. Ik main hi nahi un par qurban zamana hai, ik main hi nahi un par qurban zamana hai, ik main hi nahi un par qurban zamana hai, ik main hi nahi un par do alam ka mahboob yagana hai, jo rab do alam ka mahboob yagana hai. Kal pul se hame jisne khud paar laga سبحان اللہ, کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. اور مولا نے کہا جبریل کعبے پہ لگا جھنڈے, مولا نے کہا جبریل کعبے پہ لگا جھنڈے, مولا نے کہا جبریل کعبے پہ لگا جھنڈے کہ محبوب آمد ہے, دنیا کو بتانا ہے, محبوب کی آمد ہے, دنیا کو بتانا ہے, محبوب کی آمد ہے, دنیا کو بتانا ہے. اور آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن, آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن, آؤ در زہرا پر گرانا ہے, ہے نسل کریموں کی لجپال گرانا ہے. کہہ دو
دو سبحان اللہ اور یہ کہہ کے در حق سے موت سے کچھ مہلت یہ کہہ کے در حق سے موت سے کچھ مہلا کہ میلاد کی آمد ہے محفل کو سجانا ہے میلاد کی آمد ہے محفل کو سجانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ بہار چینل کو اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔